सावन के दिन भी बड़े सुहाने होते हैं। आसमान पर बादल छाए हुए थे, हर तरफ फूल खिले हुए थे और ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। इंसान तो इंसान, चरिंद परिंद भी खुशगवार मौसम का खूब मज़ा ले रहे थे। ऐसे में लंबी गर्दन वाला एक बगला काले काले बादलों के साथ हवा में उड़ता जा रहा था। आज उसे उड़ने में बहुत ही लुत्फ़ आ रहा था। चंद दिनों से बहुत गर्मी थी। इंसान तो इंसान एक तरफ, जानवर और परिंदे भी गर्मी से निढाल थे। सब दिल ही दिल में बारिश की दुआएं कर रहे थे। दूसरे दिन मौसम बदल गया। आसमान पर काले काले बादल छा गए और ठंडी ठंडी तेज़ हवा चलने लगी। बाग में कोयल भी कू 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 करती सुरीली आवाज़ से मौसम की खूबसूरती में इजाफा कर रही थी। इसलिए आज बगले मियाँ को उड़ने में बड़ा मज़ा आ रहा था। वो कभी ऊपर की तरफ उड़ता, कभी नीचे की तरफ, कभी बाएं कभी दाएं कलाबाजियाँ खाता। आसमान और ज़मीन के नए नए मंजर इसके दिल को खुश कर रहे थे। वो अपने आशियाने से कोसों दूर निकल गया था। काली काली घटाओं में बगले का सफ़ेद रंग बहुत ही भला लग रहा था। बगले ने उड़ान के दौरान अचानक नीचे की तरफ देखा। दूर हरी भरी सरसब्ज वादी में एक बकरी शेर के 2 बच्चों के साथ खेलती हुई दिखाई दी। बगले को ये बात बड़ी ही अजीब और हैरत अंगेज़ लगी। बगले ने दिल में सोचा कि क्यों ना मैं बकरी को समझाऊं कि वो खतरे से खेल रही है। वो बकरी को समझाने के लिए नीचे ज़मीन पर आया। फिर एक जगह बैठकर बकरी की खैरियत दरियाफ्त की। इधर उधर की बातें करने के बाद बगले ने कहा, बी बकरी, ये मैं क्या देख रहा हूँ? तुम शेर के बच्चों के साथ खेल रही हो। जानती नहीं हो ये तुम्हारे दुश्मन के बच्चे हैं। शेर तुम्हें किसी भी वक्त एक पंजा मारकर हलाक कर सकता है। वो तुम्हें खा जाएगा। मैं तो तुम्हें आने वाले ख़तरे से आगाह करने के लिए यहाँ आया हूँ। तुम शेर के बच्चों के साथ दोस्ती करके एक रोज़ पछताओगी। मेरे ख़्याल में तुम अच्छा नहीं कर रही हो। बकरी मुंह चलाते हुए बोली, क्या अच्छा नहीं कर रही? तुम ये कह रहे हो कि ये दुश्मन के बच्चे हैं और शेर मुझे किसी भी वक्त हलाक कर सकता है और इसका बाप मुझे कच्चा खा जाएगा। बगला गर्दन हिलाते हुए बोला, हाँ, तुम मेरी बात अच्छी तरह समझ गई हो। दुश्मन तो दुश्मन होता है, इसका एतबार हरगिज़ नहीं करना चाहिए। वो अनजाने में किसी वक्त भी हमला करके तुम्हें हलाक कर सकता है। बकरी ने जवाब दिया, तुम गलत सोच रहे हो बगले मियाँ। ये दुश्मन के बच्चे ज़रूर हैं, मगर शेर का सलूक मेरे साथ बहुत अच्छा है। मैं तो रोज़ाना इन बच्चों के साथ खेलती हूँ। शेर मुझे कुछ नहीं कहता। शेर तो खुद मेरी हिफाजत करता है। किसी दूसरे शेर की क्या मजाल जो मेरी तरफ आंख उठाकर देख सके। मैंने शेर की नज़रों में अपने लिए प्यार की झलक नुमायां तौर पर देखी है। मैं इसके बहुत करीब रहती हूँ, वो मुझे कुछ नहीं कहता। हैरत है, ये तुम क्या कह रही हो? शेर तुम्हारी हिफाजत करता है? बगला अपनी चोंच से परों को खुजाते हुए बोला, दरिंदे और चरिंदे का प्यार तो मैंने आज पहली बार देखा है। आखिर ऐसी क्या बात है कि शेर तुम्हें कुछ नहीं कहता? बस यूँ समझ लो एक नेकी की थी, वो काम आ गई। बकरी करीब बैठते हुए बोली, ये इस नेकी का सिला है कि मैं आज तक महफूज और बड़ी खुश हूँ। कौन सी नेकी भी बकरी? कुछ मुझे भी तो इल्म हो, बगले ने पूछा। बकरी ने कहना शुरू किया, अच्छा तो फिर सुनो। आज से 3 माह पहले की बात है। मैं बहुत लागिर और कमज़ोर थी। अच्छी तरह चल फिर भी ना पाती थी। ऊपर से हर वक्त दिल को ये धड़का लगा रहता कि कोई दरिंदा आकर मुझे फाड़ ना खाए। इसी खौफ में मैं ज़्यादा बाहर भी ना निकलती थी। एक दिन अचानक मुझे इसी शेर ने आ दबोचा, जिसके बच्चों के साथ मैं अब खेल रही हूँ। मैं डर के मारे बेहोश हो गई। जब होश में आई तो इसी वादी में थी। वो शेर मेरे पास ही बैठा था। यही दोनों बच्चे लपक कर मेरी तरफ बढ़े। बगले मियाँ, तुम तो जानते हो बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। मुझे इन पर बड़ा प्यार आया। दोनों बच्चे भूखे थे। मैं झट आगे बढ़कर बच्चों को दूध पिलाने लगी। जल्द ही बच्चे मुझसे मानूस हो गए और ऐसे घुल मिल गए कि गोया अब कभी जुदा ना होंगे। शाम को मैं दोनों बच्चों को लेकर गार की तरफ बढ़ी। वहाँ पहले से एक शेर सोया हुआ था। मैंने
قریب جا کر غور سے دیکھا تو وہ ایک شیرنی تھی جو مر چکی تھی۔ میں فوراً سمجھ گئی کہ شیر مجھے اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے لایا ہے۔ وہ دن اور آج کا دن میں ان بچوں کو ماں بن کر پال رہی ہوں۔ میری صحت بھی قابل رشک ہو گئی ہے۔ بگلا حیرانی سے بگلے کی ناقابل یقین کہانی سنتا رہا اور چونچ بھی ہلاتا رہا، پھر اپنی گول گول سی آنکھیں مٹکاتا ہوا بولا، واہ کیا بات ہے بی بکری، یہ تم نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ اگر تم دودھ پلانے سے انکار کر دیتی تو پھر شیر تمہیں واقعی مار ڈالتا۔ ارے موٹی عقل اور لمبی گردن والے اکڑفو بگلے، تم بھی تو کوئی نیکی کا کام کر لیا کرو۔ سارا دن دریا کے کنارے کھڑے مچھلیوں کا شکار کرتے رہتے ہو۔ کسی پر احسان کرنا بہت اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ اس کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ میری یہ نصیحت اپنے پلے باندھ لے، کل یہ نہ کہنا کہ مجھے خبر نہ ہوئی۔ بکری خوش ہوئی، دل سے ہنستے ہوئے کہا، بہت اچھا کیا جو مجھے کسی نیکی کرنا سکھا دیا۔ بگلا اپنے پر تولتے ہوئے بولا، مجھے جلدی واپس پہنچنا ہے، اگر زندگی رہی تو پھر کبھی نہ کبھی تمہارے پاس آؤں گا۔ بگلے نے دل میں یہ بات بٹھا لی کہ وہ بھی کسی کے ساتھ نیکی ضرور کرے گا اور اس کا اجر پائے گا۔ وہ اڑتے اڑتے ابھی نہر کے اوپر ہی پہنچا تھا کہ اسے نہر میں ایک چوہا نظر آیا جو پانی میں ڈوب اور ابھر رہا تھا۔ بگلے نے جھٹ نہر میں غوطہ لگایا اور ڈوبتے ہوئے چوہے کو دم سے پکڑ کر نہر کے کنارے پر رکھ دیا۔ چوہا مارے سردی کے بری طرح کانپ رہا تھا۔ بگلے نے سوچا اس طرح تو یہ مر جائے گا۔ اس نے چوہے کو اپنے پروں میں چھپا لیا تاکہ جسم کی حرارت سے چوہے کی جان بچ جائے۔ وہ اسے پروں میں چھپائے کافی دیر تک بیٹھا رہا، پھر اسے کچھ محسوس ہوا کہ پروں کے اندر کوئی شے تیزی سے حرکت کر رہی ہے۔ بگلا بہت خوش ہوا، اس نے پروں کی گرد ڈھیلی کر دی۔ چوہا چھلانگیں مارتا ہوا بھاگ گیا، اس نے پلٹ کر بھی نہ دیکھا، جس کا بگلے کو تھوڑا رنج بھی پہنچا، لیکن اس نے صبر کر لیا۔ اب بگلے نے جو اڑنا چاہا تو دھم سے چونچ کے بل زمین پر گر گیا۔ چوہا اس کے موٹے موٹے پر کتر گیا تھا۔ خوف کے مارے بگلے کے تو ہوش اڑ گئے۔ اسے اپنی جان بچانے کی فکر ہوئی۔ وہ ایک بڑے سے درخت کے تنے میں بنے ہوئے سوراخ میں جا کر بیٹھ گیا۔ وہ اپنے پر نکلنے کا انتظار کرنے لگا۔ اسے رہ رہ کر بکری پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ اسے نیکی کرنے کا مشورہ اسی نے دیا تھا۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ وہ ابھی اڑ کر جائے اور بکری کو کھری کھری سنائے کہ مجھے نیکی کرنے کا مشورہ دیا تھا، نیکی بھی کی اور اس کا اجر یہ ملا۔ پھر وہ دن بھی آ گیا جب بگلا اڑنے کے قابل ہو گیا۔ غصے میں وہ سیدھا بکری کے پاس اسی جنگل میں جا اترا جہاں وہ شیر کے بچوں کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ یہ مجھے تم نے کتنا برا مشورہ دیا تھا، بگلے نے غصے میں کہا۔ ارے بگلے میاں، اتنا غصہ؟ کون سا مشورہ؟ بکری نے انجان بن کر پوچھا۔ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ میں نے کبھی بھی کسی کو غلط مشورہ دیا ہو، پھر تمہیں کیوں برا مشورہ دوں گی؟ کیا یہ تم نے نہیں کہا تھا کہ نیکی کیا کرو؟ بگلے نے منہ بنا کر کہا۔ تو کیا نیکی کرنا برا کام ہے؟ بکری نے حیران ہو کے پوچھا۔ مجھے نہیں معلوم، مگر تمہارے مشورے کی وجہ سے اس دن سے آج تک مجھے اپنے گھونسلے کی طرف لوٹ کر واپس نہیں جا سکا۔ ہائے ہائے، ایسا کیا ہوا؟ میرے مشورے سے تمہیں کیا بھاری نقصان پہنچا؟ کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ اللہ خیر کرے، کچھ بتاؤ تو صحیح، بکری نے کہا۔ آخر کچھ پتہ بھی تو چلے، بکری نے ایک سانس میں پوچھا۔ بگلا منہ بسوڑتے ہوئے بولا، میں نہر میں ڈوبتے ہوئے چوہے کی جان بچائی، پھر اسے اپنے پروں میں چھپا کر حرارت پہنچائی، ورنہ وہ سردی سے مر جاتا۔ بگلے نے اپنی بات جاری رکھی اور اپنا پر پھیلا کر روتے ہوئے کہا، وہ کمبخت میرے پر کتر کر بھاگ گیا، اس نے پلٹ کر میرا شکریہ تک ادا نہیں کیا۔ یہ سب تمہارے مشورے کی وجہ سے ہوا ہے، نیکی بھی کی اور اس کا صلہ یہ ملا۔ واہ بگلے میاں، تم تو بگلے ہو۔ نیکی کرنا تو بری بات نہیں ہے، مگر نیکی کرنے سے پہلے یہ تو دیکھنا چاہیے کہ تم جس کے ساتھ نیکی کر رہے ہو وہ اس نیکی کے قابل بھی ہے یا نہیں۔ تو دیکھا بچوں، ہمیں اس سے یہی سبق ملتا ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں نیکی کرنی چاہیے، کیونکہ نیکی کا صلہ ضرور ملتا ہے، لیکن نیکی کرنے سے پہلے ہمیں دیکھ لینا چاہیے کہ سامنے والا نیکی کے قابل ہے یا نہیں۔